نحمده ونصلي على رسوله الكريم اما بعد فاعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم رب اشرح لي صدري ويسر لي امري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي سورة الفاتحة لفظی ترجمہ بسمی سات نام اللہ ہی اللہ کے الرحمن جو بہت مہربان الرحیم نہایت رحم کرنے والا ہے الحمد سب تعریف للہ اللہ کے لیے ہے ربی جو رب ہے العالمین تمام جہانوں کا الرحمن بہت مہربان الرحیم نہایت رحم کرنے والا ہے مالکی مالک ہے یومی دن کا الدین بدلے کے ایاک صرف تیری ہی نعبد ہم عبادت کرتے ہیں و اور ایاک صرف تیری ہی نستعین ہم مدد چاہتے ہیں اہدنا ہدایت دے ہمیں الصراط راستے المستقیم سیدھے کی صراط راستہ الذین ان کا انعمت انعام کیا تو نے علیہم جن پر غیری نا المغضوبی ان کا جو غضب کیا گیا علیہم جن پر و اور لا نا الضالین ان کا جو گمراہ ہوئے جزاکم اللہ خیرا کثیرا فی الدنیا والآخرہ و احسن الجزا